السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. درود شریف پڑھنے اللهم صل علی اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ سرور کون کے مالک و مولا کو تجھے سرور قوموں کے مالک و مولا قوموں تجھے باغ خلیل کا گل زیبا قوموں تجھے تیرے تو وصف اے بے تنہی سے ہے بری حیران میرے شاہ میں کیا کیا قوموں تجھے لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا خالق کا بندہ خلق کا آقا قوموں تجھے. سبحان اللہ. تحت میں کلام آرہ پڑھ دیا. میں یہاں سے منقبت کا منصرہ میں پڑھتا ہوں محبت کے ساتھ. ایک بار اپنے ہاتھوں کو ہوا میں لہرا کے کہہ دیں یا حسین یا حسین مطلب محبت کے ساتھ اپنے ہاتھوں کا ہوا میں لہرا کے کہیں جی رضا نگر ہر کٹوا ہے کہ نہیں رضا نگر ہر کٹوا جی تو جی رضا نگر نگر جی میں مطلب پڑھتا ہوں کہ فاطمہ کا لاڈلا فاطمہ کا لاڈلا فاطمہ کا لاڈلا جو علی کے گھر بلا فاطمہ کا لاڈلا جو علی کے گھر بلا وہ حسین بشر علی فاطمہ کا فاطمہ کا لاڈلا فاطمہ کا لاڈلا فاطمہ کا لاڈلا جو علی کے گھر بلا فاطمہ کا لاڈلا جو علی کے گھر بلا محبت کے ساتھ میں رکو تو آپ کو شروع ہونا ہے کہ انقلاب زندہ باد. وہ حسین بن علی وہ حسین بن علی وہ حسین
حسین بن علی وہ حسین بن علی وہ حسین بن علی پکر سب روزہ بادشاہ کربلا وہ حسین بن علی. محبت کے ساتھ ایک بار اپنے ہاتھوں کا ہوا میں لہرا کے کہیں یا حسین, اور زور سے کہیں یا حسین, ایک بار تکرار کریں یا حسین یا حسین. اب شیر سنیے گا کہ ہاں میری آنکھوں کی ٹھنڈک, واہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ, ہاں میری آنکھوں کی ٹھنڈک, ہاں میری آنکھوں کی ٹھنڈک, ہاں میرے اس دل کا چین, ہاں میری آنکھوں کی ٹھنڈک, ہاں میرے اس دل کا چین, میں حسین بن علی آخری شعر, اس کے بعد محبت کے ساتھ ایک بار کہہ دیں یا حسین, اور مسکرا کے کہیں یا حسین, کہ سچ دے دو لمبا کرے, واہ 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 واہ, کہ سچ دے دو لمبا کرے سرکار جن کے واسطے, سچ دے دو لمبا کرے سرکار جن کے واسطے, کہا تھا جن کو کہا تھا جن کو اچھا لگا.